अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो सलामत रखे। दोस्तों तुसां एक डिठो सी वीडियो अजकल जी सोशल मीडिया के उत्ते सब तो ज़्यादा चलती पई है, वो है लाइट हाउस। ये वीडियो तुसां अक्सर दोस्तां डिठी भी हो सी। लाइट हाउस के बारे आखा वैदा भी है कि उन्हें नौकरी की ऑफर की है। उतना महीने की तनख्वाह जी दसी ने वो है पाकिस्तानी 32 करोड़ रुपया। सिर्फ 3 महीने उतना नौकरी करनी है। पहले 3 करोड़ दसेंदे पे हैं, हूँ 32 करोड़ रुपया दसा ने इसका। तो दोस्तों जड़ा लाइट हाउस है ये स्कॉटलैंड दे विच एक जजीरा आइसलैंड, ये आइसलैंड दे विच है, समंदर दे विच है। इनकी समंदर तो दूरी जी है ना, खुशकी ते समंदर दे विच इत्थे है जी दूरी है वो 3 किलोमीटर है। यानी कि खुशकी तो 3 किलोमीटर दूर एक बहुत ही खौफनाक ते ख़तरनाक चट्टान है, जिथा पहले जहाज़ टकरा वेंदे हैं, तबाह थी वेंदे हैं। तो उस चट्टान के उत्ते ये लाइट हाउस बना है। पहले जिन्हें बना है तो ये है कि उस टाइम भाव लेंदे हैं लकड़ रोशनी दिखाने हैं जहाज़ों को जोड़े समंदर के भी सफ़र करें ताकि वो इस चट्टान के नाल टकरा न सके। उन्होंने बचाने वास्ते ये लाइट हाउस बनाया गया है। उस तो बाद थोड़ी जी तरक्की थी, लालटेन वगैरह आ गए तो वो इतनी उदी रोशनी नहीं वाला भी शीशे वगैरह सेट करके भी रिफ्लैक्शन थी वे तो इन सिस्टम चलता रहा। वत आ गए बिजली, हूँ जड़ा है वो जनरेटर नाल उत्थां लाइट जलावनी पौंदी है। ये दोस्तों इत्थां जिहड़े बंदे गए ना अज की नौकरी करन, उन्हां दे विचों सिर्फ 3 बंदे जिंदा हैं, वो भी बांग्लादेश के। बाकी 472 बंदा उतना जिंदगी की बाजी हार गई है। पिछले रिहाना अज़रबैजान की एक लड़की आई बोशी, वो तकरीबन 8 के 10 रिहाना तो बाद वो उतना फौत थी गई है। उतना बंदे को पहुँचाया वह पहले उनका एग्रीमेंट करे सन कि अगर ते कोई थी गया तो तू अपनी मौत का खुद जिम्मेदार हो सें, असा जिम्मेदार कौन हो सो। उतना इंटरनेट की सहूलत को नहीं, मोबाइल भी तुस नाल निवे गिन के वाई सकते। थोक उतना जड़ा सिलेक्ट थी सी बंदा उक बजरिया हेलीकॉप्टर उतना पहुँचाना। 3 महीने का राशन खावन पीवन का समान उता दे देना। कुछ पढ़ने वास्ते किताबां वगैरह भी उसको उतना दित्तियां वैंदियां। कम उनका केड़ा है कि लाइट बंद नहीं थी होनी चाहिए। अगर लाइट बंद थी गई है 15 मिनटां दे विच तुसां उसको चालू नहीं किया तो वत थोड़ा 5 करोड़ रुपया कटा वैसे। दूजा दोस्तों के बंदे उत्थे मरदे क्यों? उनकी लाइट हाउस की जी ऊंचाई है ये 374 मीटर, फुट नहीं 374 मीटर समंदर दे विच है। जेड़े इत्थां लहरां आनियां यकीन करो कि बड़ी शिद्दत नाल इस दे नाल टकरांदियां, लहरां इहदे उत्तों फिर वैंदियां। इतने शदीद लहरन कि 374 मीटर का जो है लहरां दी उत्तों फिर वैंदियां। बंदा उत्थे रौना आउंदा तन तनहा, हर पासे सिर्फ समंदर ही समंदर है, बई कोई शै को नहीं। जिसले चट्टाना
چٹان دے اتتے لائٹ ہاؤس ہیں جڑے ٹکرانی ہیں لہراں تو بڑی خوفناک آواز آتی ہے اندر تو کوئی جاتے ہیں کہ اتھاں جنات وغیرہ ہیں، لیکن گل یہ ہے کہ ایک جگہ تو بندے کو پتہ ہو بھی تھا 500 بندہ ہلاک تھی گئے تو اس جگہ کے اتنے بندے کو ویسے ہی خوف آتا ہے، انتہائی خوفناک جگہ ہے۔ تو آرام سن سکتے ہوئے اپنی مرضی سے اٹھی سکتے ہوئے اپنی مرضی سے مچھی کا شکار کر سکتے ہوئے سارا کچھ کر سکتے ہوئے۔ ہوں ایک بندہ ہے اپنا ہے مکیش کمار پتہ نہیں ایویں کیویں کمیش کمار، وہ ہوں سلیکٹ تھے، اس ہوں اتھاں ونجنا ہے تے اتھاں اپنی ڈیوٹی کرنی ہے۔ انتہائی خوفناک مناظر ہوں، راتی بڑی عجیب اتھاں آوازاں آنی ہیں کہ اگلے جڑے 3 بندے ہیں وہ بنگلہ دیش کے ایک بندے کو انٹرویو کیتا نے کہ ہاں بھائی بلا 1 مہینہ کر تک اتنے پیسے والا بہ دے سو۔ اس کا کہ مہینہ تو بڑی دور کی گل ہے، میں 1 دہاڑی نہ لاما اتھا تے، اس کہ میری جان بچ گئی ہو بہوں ہے۔ اس کو پوچھنے میں تو کیا کرنا ہے؟ اسے کہ میں لائٹ صاف کرنا، قرآن مجید کی تلاوت کرنا، اللہ پاک کو یاد کرنا، نوافل پڑھتا رہنا، نماز پڑھتا ہوں، بس اس چیز میں کو بچائے، باقی جڑا ہے نا کوئی شک نہیں۔ ہر پاسے پانی ہے، بندے کو نہ کوئی موبائل ہوتا ہے، نہ کوئی سم ہوتی ہے، کوئی شے کو نہیں، کوئی دنیا جہان نال رابطہ کو نہیں ہوتا۔ ہر پاس جڑا نا خوفناک مناظر ہوندے، تو کوئی کسی قسم کی اتنے امداد نہیں مل سکتی۔ 3 مہینہ تو بعد وہ ہیلی کاپٹر چاہن آسی، اکثر جڑے اپنے ٹائم تے ہیلی کاپٹر وہاں آئی وہ بندے جڑا نا موئے پے ہوندے ہیں، انہوں کو چاہ دینا ہیں، نہ انہوں نے کوئی بندہ زخمی آئی، نہ وہ کوئی جڑا نا کوئی سٹ پھیٹ لگی ہوئی، نہ اتنا کہ بندے خودکشی کی ہے۔ بس بندے جڑا نا اتنے 472 بندہ ہلاک تھی چکا ہے۔ میں وہ تھوڑی جی ان سرچ کی ہے گوگل دے اتنے، اندر گوگل جی میں سرچ کی ہے اندر یہ ہے کہ بھئی یہ جڑا 32 کروڑ روپیے ہے نا، یہ 32 کروڑ تنخواہ ہے ہی نہیں، اندھی ہے تقریباً $12 لاکھ سالانہ۔ اگر سال بندہ جڑا نا اتھا کر ویسی تو او کو 12 لاکھ روپیہ جنا نا $12 لاکھ جنا نا اس کو مل سی۔ لیکن سوشل میڈیا تے یہ ہے کہ یہ ہون ایک چیلنج بن گئی ہے، پاکستانی سارے فارم پور کریں دے پہ، کیونکہ وہ دن پاکستان دے بھی جڑی زندگی اساں گزرے دے پہ ہیں یہ بھی تو بہت اوکھی ہے، تو لائٹ ہاؤس پوری اوکھی ہے بھئی اتھا چلو بھئی اگر 3 مہینے کٹ کے آسوں تو سب کو جڑا نا تقریباً 1 ارب روپیہ تو مل سی، آنے والے نسلوں تک تو آرام نال کھا سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان دے وچ انہاں کے جڑے حالات اساں اتھا گزرے دے پے ہیں تو لائٹ ہاؤس اندے کول بہتر ہے۔ یہ پاکستانیاں دے نظریات ہیں تے نہایت ہی خوفناک جگہ دوستو، تساں بے شک سرچ کر کے دیکھ گنو، یوٹیوب دے تے بہت ساری ویڈیوز آئیاں پئی ہیں، لوگ جڑا ہے نا ویڈیوز دیتے ہی پی ہے تے آدھی ایویں کہ اتھوں بچ کے آنا بڑا مشکل ہے۔ جڑے اتھا گئے انہاں دی ڈیڈ باڈی واپس آئی ہے۔ اللہ پاک تو کو حفظ و امانی چ رکھے، اللہ پاک تو کو سلامت رکھے۔ جڑا نواں ٹرینڈ ہوندا ہے اسے تے ویڈیو بنانے اساں تھوڑے واسطے تے یہ ہوں ٹاپ ٹرینڈ جڑا نا سوشل میڈیا تے یہ وہدا پیا لائٹ ہاؤس والا، تو میں آخیا چلو دوستاں نال لائٹ ہاؤس میں شیئر کرنا چاہ، دوستاں کو معلومات دینا چاہ۔ تو انشاءاللہ دوستو کل ملسوں کہ نوی ویڈیو دینا، کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت، رب سونے دے حوالے، اللہ حافظ۔